وقد كان الأمر في عصر الإسلام الأول أن يسمح الشيخ للتلميذ بالانفصال عن حلقته وإنشاء حلقة خاصة. أو أن يعهد برئاسة الحلقة إليه بعد وفاته. إن فعل غير ذلك كان محل نقد وتعرض للأسئلة الشديدة المحرجة. في تاريخ أبي يوسف القاضي قاضي القضاة في عصر هارون الرشيد أنه مرض في حياة شيخه أبي حنيفة، فعاده شيخه وقال له: قد كنت أؤملك بعدي للمسلمين. ثم برئ أبو يوسف من مرضه، وقد أعجب بنفسه حين سمع شهادة شيخه له، فعقد مجلسا خاصا منفردا عن شيخه أبي حنيفة، فأرسل إليه أبو حنيفة من يسأله 5 مسائل دقيقة يحتاج الجواب فيها إلى تفصيل وإيضاح. فأخطأ أبو يوسف في الإجابة وأدرك خطأه في انفراده عن شيخه، فعاد إلى حلقته، فقال له أبو حنيفة: تسببت قبل أن تحصرم. من ظن أنه يستغني عن التعلم فليبكي على نفسه. هكذا كان الأمر. فلما أنشئت المدارس جعل للمتخرجين فيها إجازات علمية يعطيها شيخ المدرسة، وهي تشبه الإجازات العلمية في عصرنا. ولم يكن يسمح للأطباء بممارسة الطب إلا بعد نوالها الشهادة من كبير أطباء المدرسة. پرانے زمانے میں مدرسے کا نظام کیا تھا؟ اسلامی ملکوں میں، اسلامی شہروں میں اس کے بارے میں چل رہا ہے. مدرسہ شروع میں جب قائم ہوا، پھر اس میں کیا طرز تھا، اس کی بات چل رہی ہے. ولم يكن يجلس للتدريس، کہ تدریس کے لیے کوئی نہیں بیٹھتا تھا مسند پر، مگر شیوخ جس کے بارے میں اجازت دے دیتے، کفاءت صلاحیت کی، صلاحیت اہلیت کی اجازت دے دیتے، شہادت دے دیتے، وہی شخص تدریس کے لیے بیٹھتا تھا. کفاءت من صلاحیت اہلیت. وقد كان الامر في عصر الاسلام الاول، اور اسلام کے ابتدائی دور میں معاملہ یہ تھا، ان يسمح الشيخ، کہ شیخ اجازت دے دیتا طالب علم کو، سمح له به کا مطلب اس کو اس چیز کی اجازت دے دی. یہ معاملہ تھا کہ شیخ طالب علم کو اجازت دیتا بالانفصال عن حلقته، کہ وہ اب اس کے حلقے سے الگ ہو سکتا ہے اور اپنا خاص حلقہ قائم کر سکتا ہے. اس کی اجازت دے دیتا تو وہ پھر الگ ہو جاتا. او ان یعہد، یا پھر یہ کرتا کہ وہ وصیت کرتا. عہد یعہد من وصیت کرنا، وصیت کرتا بریاست الحلقت الی، کہ حلقے کی ریاست اور صدارت اور مسند نشینی اس کی طرف منتقل ہو جائے. بعد وفات ہی، میری وفات کے بعد، تو پھر وہ اس کی وفات کے بعد وہ بیٹھ جاتا، یا زندگی میں کہہ دیتا اب تم اہل ہو گئے ہو، اب تم ایک دوسرا حلقہ قائم کر لو. فَإِن فَعَلَ غَيْرَ ذَلِكَ، اگر اس کے علاوہ دوسرا کوئی کام کرتا، کوئی شخص بغیر استاد کی اجازت کے نیا حلقہ قائم کر لیتا، کانا محل نقد، تو تنقید کا وہ نشانہ بنتا. وتعرض للأسئلة الشديدة، اور وہ دوچار ہوتا سخت سوالات سے، للمحرجہ، جو اس کو حرج میں ڈالنے والے ہوتے ہیں. لوگ سوالات کرتے ہیں، مطلب حرج میں ڈالنے والے، اس کا وہ مرکز بنتا.
آپ کیوں آ گئے ہیں، کیوں الگ ہو گئے ہیں، اپنے استاذ کے حلقے کو چھوڑ کیوں دیا ہے؟ تنقید کا اور سخت سوالات کا وہ نشانہ بنتا، المحرجہ، جو حرج میں ڈالنے والے ہوتے، سمجھ گئے؟ کوئی بات؟ فی تاریخ ابی یوسف قاضی القزاتی، امام ابو یوسف قاضی القزات کی تاریخ میں آتا ہے، ہارون رشید کے زمانے میں جو قاضی القزات تھے کہ وہ بیمار پڑے امام ابو حنیفہ کی زندگی میں، قاضی القزات تو بعد میں بنے وہ، لیکن امام ابو حنیفہ کی زندگی میں یہ واقعہ پیش آیا کہ وہ بیمار پڑے، فعادہ شیخہ، تو ان کے شیخ ان کی عیادت کرنے آئے اور کہا کہ قد کنت اؤملک بعدی، بھائی مجھے تو تم سے توقع تھی میرے بعد، للمسلمین، مسلمانوں کے لیے تم سے توقع تھی کہ تم بڑا کام کرو گے، تم بیمار پڑ گئے مطلب کیا ہوگا، ثم بری ابو یوسف، پھر ابو یوسف تو صحیح ہو گئے، شفا مل گئی ان کو، من مرضی ہی، ان کے اس مرض سے ان کو شفا مل گئی، وقد اعجب بنفسی، اور ان کو تھوڑا اپنے اوپر وہ اعتماد ہو گیا، اعجب بنفسی، خود پسند آ گئی اپنی ذات ان کو، خود پسندی آ گئی ان کو، حین سمیا، کیونکہ ان کے شیخ نے ان کے لیے گواہی دے دی کہ تمہارے بارے میں بڑی توقع تھی مجھے، تو الگ مجلس قائم کر لی، عقد مجلسا خاصا، اپنے شیخ ابو حنیفہ سے علیحدہ، فارسل الی ابو حنیفہ، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کوئی آدمی بھیجا پانچ سوالات کریں ان سے، امام ابو یوسف سے، بہت بڑے بن گئے نا، دقیقہ باریک ترین سوالات، یحتاج الجواب فیہا، جس میں جواب کو ضرورت تھی تفصیل کی اور وضاحت کی، تو امام ابو یوسف سے پوچھے گئے تو غلطی کر دی انہوں نے جواب دینے میں، بادرا کا خطا ہو، اور اپنی غلطی کا ان کو احساس ہو گیا، انفرادی شیخی، کہ اپنے شیخ کے حلقے سے علیحدہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ابھی پھر واپس وہیں اسی حلقے میں طالب علم بن کر آ گئے، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، تزببت قبل ان تحسر ما، تم گدر ہونے سے پہلے ہی پک گئے ہو بھائی، گدر ہونے سے پہلے ہی پک گئے ہو، جانتے ہو پیرس کے رہنے والے ہو تو کہاں سے جانو، پیرس کے ہو نا، گدر نہیں جانتے، گدر، گدر پکنے کے قریب ہوتا ہے، تھوڑا ٹیسٹ اچھا ہو جاتا ہے، ابھی پکتا نہیں ہے، جیسے امرود ہے ایسے ہی کوئی بھی چیز ہے، وہ کھجور ہے، تو ابھی پکنے جیسی ہو جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں کیا گدر ہونا، پھر بعد میں پک جاتی ہے، تو تزبب قبل ان تحسرما، تم منقع بن گئے ہو حسرم بننے سے پہلے ہی، پہلے حسرم بنتا ہے انگور، مطلب تھوڑا کھٹاس اور تھوڑا مٹھاس کا مجموعہ بنتا ہے، پھر اس کے بعد منقع بنتا ہے میٹھا، اور جو حسرم بننے سے پہلے ہی منقع بن جائے وہ خراب ہوتا ہے، تو آج کل بہت جلدی ہی لوگ بن جاتے ہیں نا، بڑے بن جاتے ہیں، تو جیسے ہم لوگ سب ہیں نا ایسے ہی ہیں کہ گدر ہونے سے پہلے پک گئے ہیں، تزبب قبل ان تحسرما، عربی کی مثال ہے، تزبب قبل ان یحسرما، گدر ہونے سے پہلے ہی پک گئے ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں بڑے لوگ تو، محاورہ مطلب جلدی ہی سے وہ بڑے بن گئے، حسرم تھوڑا کچا ہوتا ہے لیکن اس میں تھوڑی رنگ آ جاتا ہے، اس کے بعد منقع بنے تو فائدہ کا بنتا ہے، چھوٹے میں ہی منقع بن جائے ذرا سا بنتا ہے، تزببا قبل ان یحسرما، کہنے لگے تم گدر ہونے سے پہلے پک گئے ہو ابو یوسف، من ظن انہ یستغنی عن التعلم، جو آدمی یہ سمجھے کہ وہ تعلم سے مستغنی ہے، فلیبکی علی نفسہ، تو وہ اپنے آپ پر روئے،
هكذا كان الأمر، استنى بعد تي. فلما أنشئت المدارس، جب مدارس قائم کیے گئے، جعل للمتخرجين فيها إجازات علمية، تو اس میں فارغ ہونے والوں کے لیے، تربیت پانے والوں کے لیے علمی اجازتیں دی جاتی تھی، جو مدرسے کا شیخ دیتا، جو آج کل سندوں کے مشابہ ہیں، یا تشبہ ہو، وہ مشابہ ہوتی آج کل جو علمی سندیں ملتی ہمارے زمانے میں، اس کے ڈگریاں جو ملتی ہیں، شہادات جو ملتی ہیں. فلم يكن يسمح للاطباء، طبیب میں جو پریکٹس کرتا اس کے لیے اجازت نہیں ہوتی بممارسة الطب، طب کا وہ پریکٹس کرنے کی، مطلب اب